बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं भी अल्लाह के फजलो करम से बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि सारे मेरे व्यूवर्स, सारे प्यारे दोस्त सब बाखैरियत होंगे। अल्लाह पाक उनको इस जहान की भी और अगले जहान की भी दौलत से माला माल करे और अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे और ईमान की ताकत दे और बहुत सारा अकल दे, फिक्र दे, जिसमें वो अपने नबी और दीन की मुताबिक जो है अपनी जिंदगी गुजार सके। तो दोस्तों, आज आप देख रहे होंगे आंटी डाकू बनी हुई है, लेकिन मैं क्या करूं, मास्क टूट गया है, दूसरा डब्बा खत्म हो गया है, तो ये लेके आई थी। इसमें मेरा सांस बंद हो रहा था और आवाज इतनी दबी हुई आ रही थी कि मैं आप तक बात नहीं पहुंचा सकती थी। तो फिर मैंने सोचा कि दुपट्टे से ही थोड़ा सा गुजारा कर लेते हैं। तो दोस्तों, अपने प्यारे प्यारे कमेंट कीजिए। और मैं आपको बता नहीं सकती कि पाकिस्तान के हालात जो चल रहे हैं, लाइट नहीं होती, लाइट हो तो नेट नहीं आ रहा, नेट हो तो बिजली नहीं है, बिजली ना हो तो बस यही मसले चल रहे हैं। अभी बड़ी मुश्किल से यूपीएस की थोड़ी सी चार्जिंग थी, तो मैंने कहा मैं काम बाद में करूंगी, पहले अपना पैगाम अपने दोस्तों तक पहुंचाऊं, तो फिर पैकेज करा के तो वीडियो अपलोड करूंगी, क्योंकि लाइट नहीं है तो नेट भी नहीं है। तो प्यारे दोस्तों, आज जो मैं टॉपिक लेके आई हूँ वो तकरीबन हर तीसरे घर का मसला है। हर तीसरे घर में ये मसले चल रहे हैं, लेकिन वो मसले किस वजह से चल रहे हैं ये मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगी, शायद आपकी जिंदगी में कोई सुधार आ सके। तो हमारे नबी का फरमान है कि 3 चीजें घर में नहुसत का बायस बनती हैं। 3 चीजों से घर में नहुसत आती है। तो वो 3 चीजें कौन सी है जो मियाँ बीवी से कुताही की वजह से हमारी जिंदगी में जो नहुसत आती है? नहुसत के घर में तंगी, रिस्क का ना आना, और बेबरकती, लड़ाई झगड़ा, मार पीट, और ये जो चीजें ना, इससे घर में नहुसत पैदा होती है। और किस, मैं थोड़ा सा आपको बयान करूंगी जिससे आपको मुकम्मल तफसील मिलेगी। तो हमारे नबी का फरमान है कि हम बाजुमात नमाज के लिए, कुछ नमाजी पक्के थे जो नबी के साथ जो है नमाज पढ़ना पसंद करते थे और बावक्त जो है ना 5 वक्त की आके उधर नमाज अदा करते थे। और नमाज के बाद जो है ना बैठ के आपस में उनकी गपशप होती थी, दीन के बारे में होती थी, हर चीज में सर्च की जाती थी, नबी पाक के अच्छे बयान लोग सुनते थे। तो कुछ दिनों से एक नमाजी जो है वो गैर हाजिर था, तो हमारे नबी पाक का फरमान है कि मैं परेशान था, क्योंकि हमारे नबी का ये तरीका था कि जब कोई सुहाबा वगैरह या कोई उनका नमाजी गैर हाजिर होता था तो वो उनको ये होती थी टेंशन कि ये कहीं बीमार तो नहीं हो गया, उसके साथ कोई मसला तो नहीं हो गया। वो तीमारदारी के लिए घर भी जाते थे, और अपना हो पराया हो, कोई आपका मुखालिफ हो, उसकी जो है ना बीमारी का पता करने घर तक जाते थे। तो एक दफा इसी तरह उन्होंने सोचा कि वो बंदा जो है, जो नमाजी था, वो कितने दिनों से नहीं आ रहा। तो हमारे नबी ने सोचा कि क्यों ना उसका पता किया जाए। एक दफा वो नमाज से फारिग हुए तो चलते चलते, उसके घर का पता तो नहीं था, लेकिन सोच रहे थे कि शायद कहीं आता जाता गली अले मले में मुझे पता चल जाए। चलते चलते घर के पास पहुंचे तो वहां से एक औरत की चीखों की आवाज आ रही थी, जो बहुत रो रही थी। और वो इतनी जोर जोर से रो रही थी और कह रही थी कि मुझे मत मारो, मुझे घर से मत निकालो, मुझे घर में रहने दो, मैंने तुझसे खाना भी नहीं मांगना, कुछ भी नहीं, लेकिन मुझे घर से मत निकालो। औरत बहुत जारो के तार रो रही थी। हमारे नबी ने सोचा क्यों ना यहाँ जाके पता किया जाए क्या मसला है, ये औरत क्यों रो रही है। तो वो चलते चलते उस घर तक पहुंचे और घर के दरवाजे पे जाके दस्तक दी।
جب گھر کے دروازے پہ دستک دی تو جو دروازہ کھولنے والا بندہ تھا وہ وہی بندہ تھا جس کا وہ پوچھنے جو ہے وہ جا رہے تھے کہ یہ نماز کے لیے کیوں نہیں آ رہا، کہیں بیمار تو نہیں پڑ گیا۔ تو میں اس کا پتہ کرنے نکلا ہوں۔ تو جو ہی دروازہ کھلا تو دیکھا کہ وہی بندہ ہے جس کے پتہ کرنے کے لیے ہمارے نبی نکلے تھے۔ تو ہمارے نبی نے فرمایا کہ یہ تمہارا گھر ہے؟ تو اس بندے نے کہا کہ جی یہ میرا گھر ہے۔ تو ہمارے نبی نے فرمایا کہ آپ نماز کے لیے غیر حاضر تھے، میں آپ کا پتہ کرنے نکلا ہوں، تو مجھے اندر سے چیخوں کی آوازیں آئی تو میں یہاں تک آ گیا۔ اس بندے نے کہا کہ یہ جو عورت چیخ رہی ہے یہ میری بیوی ہے اور میں اس کو مار رہا تھا۔ تو ہمارے نبی پاک نے فرمایا کہ میں بیٹھ کے تم دونوں سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ اس بندے نے نبی پاک کو اپنے گھر اندر لے گیا۔ تو جب اندر لے کے گیا تو بٹھایا، اچھے طریقے سے بات چیت کی، لیکن ہمارے نبی نے فرمایا کہ آپ میاں بیوی دونوں میرے سامنے آ جاؤ۔ جب وہ سامنے آئے تو عورت سے ہمارے نبی نے پوچھا کہ یہ کیا مسئلہ ہے، تمہارا کیا قصور ہے جو تمہارا میاں تجھے اتنا شدت سے مار رہا تھا اور تو زارو قطار رو رہی تھی؟ تو اس نے کہا کہ نبی پاک یہ میرے ساتھ اسی طرح ڈیلی میری مار پیٹ ہوتی ہے۔ وہ کس وجہ سے ہوتی ہے؟ میرا قصور یہ ہے کہ میرے میاں کہتے ہیں کہ تو جب سے اس گھر میں آئی، میں تجھے شادی کر کے لایا تو میرے حالات جو ہے وہ خراب ہونے سٹارٹ ہو گئے، اور جب سے تو میرے گھر میں آئی ہے نحوست پھیلائی ہوئی ہے، میرے گھر میں برکت نہیں رہی، میرے گھر میں جس طرح چہل پہل کھانے پینے کی تھی وہ بھی ختم ہوگی، رزق کی تھی وہ ختم ہوگی، اور یہ مجھے بات بات پہ مارتے کہ تو نے گھر سے جہیز نہیں لایا، تو نے یہ نہیں کیا وہ نہیں کیا، بس ساری تفصیل بتائی۔ تو میرے نبی نے اس شخص کو کہا کہ یہ تمہاری سوچ جو ہے وہ بالکل غلط ہے، یہ سن کے مجھے بہت دکھ ہوا ہے، اور میں تم دونوں کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ گھر میں نحوست، رزق کی جو پابندی اور یہ چیزیں جو آپ کے اوپر نازل ہو رہی ہیں وہ اس وجہ سے ہو رہی ہیں جب کوئی شخص کسی یتیم کو گھر میں شادی کر کے لاتا ہے نا، تو اس کو مار پیٹ جب کرتا ہے تو 7ویں آسمان تک اس کی فریاد جاتی ہے، اور جب اس کو وہ گالیاں دیتا ہے تو تب بھی اس کے گھر میں نحوست پیدا ہونا سٹارٹ ہو جاتی ہے، بے برکتی پیدا ہونا سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ اور تیسرا جو مار پیٹ کرتا ہے، ایک گالیاں دیتا ہے، دوسرا مار پیٹ کرتا ہے، تیسرا تانا کسی کرتا ہے کہ تم نے جہیز نہیں لایا، یہ چیزیں جو ہے نا یہ گھر میں نحوست کا باعث بنتی ہے۔ تو تم جب اس عورت کو یہ تانے دو گے یا اس کو مارو گے پیٹو گے تو تمہارے گھر میں اور بھی مزید نحوست پیدا ہو جائے گی۔ تم یہ چیز کیوں نہیں سمجھ سکتے کہ عورت کا اتنا بڑا مقام اللہ پاک نے رکھا ہے، تو عورت کی وجہ سے نحوست گھر میں پیدا نہیں ہوتی، یہ نحوست تم نے خود پھیلا رکھی ہے، تمہاری کوتاہی کی وجہ سے نحوست پھیل رہی ہے۔ جب تم یہ چیزیں اپنے آپ سے نکال دو گے تو تم دیکھنا تمہارے گھر میں رزق آئے گا، اور جو بے برکتی تم نے بنائی ہوئی ہے وہ برکت تمہارے گھر میں واپس آ جائے گی۔ لیکن نحوست اسی وقت آتی ہے جب عورت پہ ہاتھ اٹھایا جائے، عورت کو گالی گلوچ کی جائے، عورت کو تانے دیے جائیں، تب آپ کے گھر میں نحوست جو ہے نا داخل ہوتی ہے۔ تو پھر اس شخص نے اللہ پاک سے معافی مانگی، تو میرے نبی نے بھی دعا کی کہ تم جاؤ اور جا کے اپنے گناہوں کی معافی مانگو، اللہ سے رجوع کرو کہ اللہ پاک تجھے معاف کرے اور تمہارے گھر میں رحمت برسائے۔ تو یہ چند چیزیں ہوتی ہیں، جو تین یہ چیزیں ہیں، ایک مار پیٹ، ایک تانا کسی، اور دوسرا جو ہے گالی گلوچ، یہ تین چیزیں گھر میں نحوست کا باعث بنتی ہیں۔ تو پلیز میرے پیارے دوستو، اگر کسی کے اندر یہ چیز ہے، یہ علامتیں ہیں، تو اس کو دور کرنے کی کوشش کریں۔
کوشش کریں کہ گالی گلوچ زبان پہ نہ لائے، زبان پلیت ہو جاتی ہے۔ اپنی زبان کو پاک کرنے کے لیے درود پاک کا ورد کیا کریں۔ کوئی بھی وظیفہ ایسا جو اٹھتے بیٹھتے آپ پڑھتے رہا کریں۔ تو ابھی بہت جلد انشاءاللہ میں چند وظیفے بھی لاؤں گی جو عام روٹین میں گھروں میں ناچاکی کی جو باعث ہے ان کو ختم کرنے کے لیے پیغام تو میں دوں گی، لیکن میں یہ چاہتی ہوں کہ کچھ میں ایسے پیغام دوں جس میں ایک ایک وظیفہ میں ڈیلی کا دوں، جس میں میرے دوستوں کے کچھ مسئلے اللہ پاک کی مدد سے حل ہوں، میرے پیارے رب کی مدد سے حل ہوں۔ تو کچھ ہم خود جو ہے جس طرح میں بتاتی ہوں آپ کو، کچھ اس طرح آپ اختیار کر لیں اپنی زندگی، اور کچھ وظیفے وغیرہ اختیار کر لیں، اور جو ہے نا پابندی سے نماز اپنی ادا کریں، اپنی نیت کو صاف رکھیں۔ جب آپ کی نیت صاف ہوگی آپ کے سارے کام بخوبی بآسانی ہو جائیں گے۔ تو پیارے دوستو، ابھی آپ سے میں اجازت چاہوں گی، کل ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آؤں گی۔ تب تک آپ کا اور میرا اللہ نگہبان۔